آنسو یہ ہے کہ ہو قلب معطر و مطہر و منور و مصفا و مجلا در اعلی جو نظر آئے کہیں جلوائے روح شہ ابرار جن کے قدموں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدر سے وہ گزر جائے وہ ہیرا چمک جائے دمک جائے مہک جائے بنے رونق گلزار